أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم إمام رضا عليه الصلاة والسلام کے ولادت کے ایام ہیں میں اس ایام میں آپ سب حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرہ زندگی ہمارے لیے نمونہ عمل ہے رائمہ معصومین کو اس کائنات میں بھیجنے کا ہدف اور مقصد ہی انسانوں کی ہدایت اور ائمہ کی زندگی نہ صرف یہ کہ انہی کے عصر میں انہی کے زمانے کے لوگوں کے لیے نمونہ عمل ہے بلکہ ہر زمانے اور ہر دور میں آنے والے افراد کے لیے قیامت تک کے لیے امام علیہ السلام کی زندگی لوگوں کے لیے نمونہ عمل ہے۔ امام رضا علیہ السلام کی زندگی میں اس وقت کے ہم اس ویڈیو میں جو ہم چاہتے ہیں کہ روشنی ڈالیں وہ قرآن دوستی۔ امام رضا علیہ السلام قرآن کی جو خدا کی محکم کتاب جس کو پروردگار عالم نے لوگوں کی ہدایت کے لیے نازل کیا، وہ قرآن کریم کے جس کو مالک کائنات نے انسانیت کے لیے دستور العمل بنا کر بھیجا، زندگی کا سارے دستور اس قرآن کے اندر پروردگار عالم نے بھیجے، اگر اس قرآن کے سلسلے میں ہم سیرہ زندگی امام رضا علیہ السلام کو دیکھیں تو آپ کی زندگی میں ہر لمحہ ہر وقت میں آپ تلاوت قرآن کریم میں مشغول رہا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ روایات میں ملتا ہے کہ آپ ایک قرآن تین دن میں ختم کیا کرتے تھے۔ جب آپ نے اپنے اصحاب سے یہ فرمایا تو آپ کے چاہنے والوں میں سے کسی نے سوال کیا، مولا تین دن میں؟ تو آپ نے کہا تم تین دن میں تعجب کر رہا ہوں، میں اس سے کم میں بھی قرآن کو ختم کر سکتا ہوں، لیکن میں تین دن میں صرف قرآن کو اس لیے ختم کر رہا ہوں کیونکہ میں قرآن کے اندر غور و فکر اور تدبر بھی کرتا ہوں۔ تو یہ حدیث ہمارے لیے، امام کی زندگی کا یہ واقعہ ہمارے لیے نمونہ عمل ہے کہ ہم جہاں صادق آل محمد اور دیگر ائمہ معصومین علیہ السلام نے تلاوت قرآن کی بہت زیادہ تاکید کی ہے، اور چھوٹے امام نے فرمایا ہے کہ کم سے کم ایک آدمی روزانہ، ایک مومن 50 آیات کی تلاوت کرے، تو صرف تلاوت قرآن کرنا کافی نہیں ہے بلکہ اس میں غور و فکر کرنا اور اس کے مطابق کوشش کرنا کہ انسان اپنی زندگی کو قرآن کے مطابق ڈھالے۔ لیکن آج افسوس یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں وہ قرآن کے جس کو مالک کائنات نے دستور الحیات بنا کر بھیجا، ہم نے اس کو قرآن کو مردوں سے مخصوص کر دیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر قرآن کی تلاوت زندہ کے لیے کیے جائے تو اس کو بھی باعث ثواب ہے اور اس کے لیے بھی رحمت ہے اور اس کے لیے بھی قرآن شفا ہے، اور اگر وہ مرنے والے کے لیے قرآن کی تلاوت کی جائے تو اس کے لیے باعث ثواب اور اس کی رحمت اور بخشش کا سبب ہوتا ہے۔ لیکن یہ قرآن کو مالک کائنات نے ثواب ہی کے لیے صرف نہیں بھیجا تھا بلکہ ہماری کائنات میں زندگی میں نمونے عمل بنا کر ہمارے لیے ایک قرآن کو ہادی بنا کر بھیجا تھا کہ ہم اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ آج معاشرے میں قرآن کو ہم نے مردوں سے مخصوص کر دیا، قرآن کو اس وقت میں یاد کرتے ہیں کہ جب ہمیں کہیں باہر نکلنا ہوتا ہے تو قرآن کے سائے سے نکالتے ہیں، بیٹی کو جہیز میں دیتے وقت قرآن کو دے دیا جاتا ہے، لیکن قرآن کو ہم نے عمل نہیں کیا۔ آج یہی وجہ ہے کہ ہم قرآن کے مطابق ہمارے معاشرے میں اس طرح سے قرآن رائج نہیں ہے کہ جس طرح سے قرآن کو رائج ہونا چاہیے۔ امام رضا علیہ السلام کی زندگی میں ملتا ہے کہ دیبل خزائی کے بھائی بتاتے ہیں کہ میں اپنے بھائی کے ساتھ سن 198 ہجری سے 200 ہجری تک میں امام کے ساتھ رہا، اور امام نے میرے بھائی جناب دیبل خزائی کو جب ایک لباس دیا تو وہ کہنے لگے مولا کہ مجھے اس لباس کی ضرورت نہیں تھی، لیکن امام نے فرمایا کہ دیبل اس لباس کو لے لو، یہ لباس وہ ہے کہ جس میں نے 1000 قرآن ختم کیے۔ رجا ابن ابی زہاں کی، جس کو مامون رشید نے امام کو گرفتار کر کے لانے پر مامور کیا تھا، وہ بیان کرتا ہے کہ جب میں مدینے سے لے کر امام کو چلا ہوں تو کوئی مقام، کوئی جگہ ایسی نہیں تھی کہ امام تلاوت قرآن نہ کرتے ہوں، بستر خواب پر بھی اگر جا رہے ہیں تو تلاوت قرآن کریم کرتے تھے۔ رجا کہتا ہے کہ میں نے جب امام کو تلاوت قرآن کرتے دیکھا اور میں نے غور و فکر کیا تو دیکھا کہ جہاں بھی
आयत आती है कि जिसमें तशवीक की जाती है, रगबत दिलाई जाती है जन्नत की तरफ, जिसमें जन्नत का तस्करा आता है। इमाम बारगाह अहदियत में खुदा की बारगाह में हाथों को बुलंद करके दुआ करते थे, और जहां जहन्नम का तस्करा होता था वहां इमाम की रिया करते थे, खुदा से पनाह मांगते थे। तो लिहाजा हमें भी अपनी जिंदगी में आइमे मासूमीन अलैहिस्सलाम की सीरत पर अमल करते हुए, इमाम रजा अलैहिस्सलाम की सीरत पर अमल करते हुए, हमें अपनी जिंदगी को कुरान के मुताबिक ढालना चाहिए, और ज्यादा से ज्यादा हमें कोशिश करना चाहिए कि हम कुरान पे अमल करें। क्योंकि जैसा कि खुद इमाम रजा अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि हमारी वजह से, हमारी मोहब्बत की वजह से दीन को तर्क ना कर देना, और दीन की मोहब्बत की वजह से तुम हमें ना छोड़ देना। यानी दीन और कुरान और अहले बैत अलैहिस्सलाम कभी भी जुदा नहीं हो सकते। यही हदीस पैगंबर ने भी फरमाई थी कि मैं तुम्हारे दरमियान दो गुना कदर चीजें छोड़कर जा रहा हूं, एक मेरे अहले बैत, दूसरे कुरान। अगर कुरान से मुतमस्सिक रहोगे और अहले बैत से मुतमस्सिक रहोगे तो कभी गुमराह नहीं हो सकते, और कुरान और अहले बैत में कभी जुदाई नहीं हो सकती, और हौज़े कौसर पर यहां तक कि इनकी मुझसे मुलाकात। तो हमें लिहाजा कुरान और अहले बैत के साथ हमेशा तमस्सुक रखना चाहिए, हमें हमेशा कुरान और अहले बैत के साथ रहना चाहिए। इंसानियत की बका, इंसानियत की निजात इसी में है कि वो कुरान से मुतमस्सिक रहे और कुरान पर अमल करे और कुरान के मुताबिक जिंदगी को ढाले और उसी के मुताबिक अमल करते हुए इस कायनात से चला जाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाही व बरकातुहू। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.